ایم کیو ایم پاکستان کی مشکلات میں مزید اضافہ، خدمت خلق فاؤنڈیشن کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا۔ ایف آئی اے نے خدمت خلق کی 48 گاڑیوں کو مشکوک قرار دے دیا۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے کاؤنٹر ٹیررزم ونگ نے محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن سندھ کو خط لے کر گاڑیوں کی تمام تفصیلات مانگ لی۔ ایف آئی اے کی جانب سے 48 گاڑیوں کے نمبرز بھی فراہم کر دیے گئے ہیں، جن کی تصدیق شدہ دستاویزات طلب کی گئی ہیں۔ خدمت خلق فاؤنڈیشن کے زیر استعمال 48 گاڑیوں کی خرید و فروخت پر پابندی کی سفارش بھی کر دی گئی ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ زیر تفتیش گاڑیوں کی دستاویزات میں رد و بدل کے ذمہ دار پر جرمانہ اور سزا ہو سکتی ہے۔ ایف آئی اے تفتیشی آفیسر نے خط کی نقول انسداد دہشت گردی عدالت میں بھی جمع کرا دی۔